अस्सलामुअलैकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। लगता यह है कि सियासी जमातें सही मायनों में इंतखाब के हवाले से अब तैयार नजर आती हैं, क्योंकि दीगर सियासी जमातों की तरह नून लीग जो कि बज़ाहिर इलेक्शन से शायद भागने की कोशिश कर रही थी, बिलाखिर नवाज शरीफ साहब की वापसी के बाद अब फुल स्विंग के साथ इलेक्शन के मैदान में उतरने लगी है। न सिर्फ नवाज शरीफ साहब ने आज से इजलासों को हेड करना शुरू कर दिया है, बल्कि इत्तलात ये भी है कि वो जल्द से जल्द इंतखाबात भी चाहते हैं, उनका इनेकाद भी चाहते हैं, और इसके अलावा चारों सूबों में जाकर वो कोशिश करेंगे कि वहां के लीडरान और नून लीग के रहनुमाओं से मुलाकातें भी करें। लेकिन अब इसमें कितना असर होगा और क्या इसके लिए पहले ही देरी हो चुकी है या फिर नहीं, ये आने वाले दिनों में भी वाज़ेह हो जाएगा। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से ये स्टेटमेंट दे दिया जाता है कि यकीनन आम इंतखाबात दूर नहीं है और इस हवाले से किसी किस्म का इबहाम नहीं होना चाहिए कि इंतखाबात में कोई देरी हो सकती है। लेकिन क्या वजह है कि जो हमारे वजीर आजम साहब हैं, जो कि इंटरिम प्राइम मिनिस्टर तो हैं, लेकिन हर गुजरते दिन के साथ कोई ना कोई बयान इलेक्शन के हवाले से वो जरूर दाग देते हैं। अभी जो उनका हालिया बयान था उसमें उन्होंने ये कहा कि अगर इलेक्शन में या इलेक्शन के इनेकाद में किसी किस्म की देर हो जाती है तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप आइन से इनहराफ कर रहे हैं। यकीनन बहैसियत इंटरिम प्राइम मिनिस्टर जो उनकी पहली तरजीह होनी चाहिए वो इंतखाबात का बरवक्त और शफाफ इनेकाद होनी चाहिए, लेकिन उसके बावजूद हम ये देख रहे हैं कि इस पॉइंट से हटके वजीर आजम साहब मुख्तलिफ तकरीबात में भी जा रहे हैं, तो तेज सवालों का सामना भी कर रहे हैं और इसके अलावा मौजूदा हुकूमत को डिफेंड भी करने की कोशिश कर रहे हैं। और आसार इससे ये भी महसूस किए जा सकते हैं कि क्या इंतखाबात के बरवक्त इनेकाद पर अभी भी कोई सवालिया निशान मौजूद है या फिर नहीं। लेकिन इस पूरे सियासी माहौल में एक जमात जो कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के नाम से कुछ वक्त पहले मोरिज़े वजूद में आई है, उसके बारे में पहले ये तनकीद की जा रही थी कि उनकी तरफ से कोई अवामी इज्तिमा नहीं किया गया, और हमने पिछले वीकेंड पे देखा कि उन्होंने एक बड़ा कामयाब सियासी इज्तिमा किया और तमाम तर कयास आराइयां दम तोड़ गईं। जिस तवातुर के साथ उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े नाम शामिल हो रहे हैं, उसके बाद लगता यह है कि यकीनन पंजाब में कहीं न कहीं अपना फुटप्रिंट इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जरूर छोड़ेगी। और इस हवाले से जो हालिया इजाफा हुआ है वो गुलाम सरवर खान साहब की सूरत में हुआ है, जो कि पीटीआई के बड़े लीडरों में शुमार किए जाते थे, जिससे अब लगता यह है कि इनकी रूट्स अब आहिस्ता आहिस्ता मजबूत होनी शुरू हो गई हैं। इसी हवाले से प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे। हमारे साथ पर बात करने के लिए इस्तेहकाम पार्टी की सीनियर रहनुमा डॉक्टर फिरदौस आशिक अवान साहिबा मौजूद है। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया। डॉक्टर साहब, अगर मैं आपकी साबका जमात पीटीआई की जुबान में ही कहूं तो एक बड़ी विकेट है जो कि आपने पीटीआई की गिराई आज। बज़ाहिर क्या लगता है कि क्या इन बड़े नामों को जो कि इलेक्टेबल्स में शुमार किए जाते हैं, उनकी आपकी जमात में आने से क्या वाकई अब इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी मजबूत होगी या इन इलेक्टेबल्स की बुनियाद के ऊपर ही आईपीपी इंतखाबात में जाएगी और कामयाबी से हमकिनार हो सकेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया। देखें, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी को मार्ज़े वजूद में आए अभी चंद माह गुजरे हैं, तो आपको देखना ये है कि ये जमात क्यों बनी। इस जमात का वजूद जो है वो जुड़ा हुआ है पीटीआई के उसी सोच, नजरिए और एक पाकिस्तान को बदलने की जदोजहद के साथ। हम सब लोग जो मुख्तलिफ जमातों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा बने थे, तो हमारा इन जमातों के अंदर जो मरूसी सियासत थी, जो ज़ात का दर्द और कौम का दर्द की बजाय उन्होंने जिस तरह से एक बयानिया दिया हुआ था, उसके अंदर 76 साल का जो एक घिसा पिटा निज़ाम के साथ जुड़ा उनका मफादात का एजेंडा था। तो ये सारी चीज़ों को सामने रखते हुए 2018 में तहरीक इंसाफ को जो मैंडेट मिला वो इन्हीं जमातों के खिलाफ मिला, और इन्हीं जमातों को लोगों ने मुस्तरद करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नजरिए मंशूर और उस पाकिस्तान को बदलने की जो सोच थी उस पर मोहर लगाई। अब 3.5 साल जो एक तारीख के औराक को आप देखेंगी तो वो एक लंबी दास्तान है कि हमने अपने मैनिफेस्टो के साथ क्या किया, किस तरह से हमने अपनी जो असल हमारा करने के काम थे उनसे निकल के हमने और चीजों में उलझ के अब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस नजरिए 9 मई का जो अफसोसनाक और अलमनाक साने है और वाकया है, उसको जो अफराद, शख्सियात या पॉलिटिकल वर्कर या क़यादत ओन नहीं करती या
उस बयानिए से वो डिफरेंट माइंडसेट और पॉइंट ऑफ व्यू रखती है, तो उनको सियासत तो करनी है। तो सियासत करने के लिए दे नीड एन अल्टरनेटिव प्लेटफॉर्म। हम वही लोग हैं, हमारे वो अपने लोग हैं जो पीटीआई के अंदर बैठे हैं, वो पीटीआई से निकल के किसी पीपल्स पार्टी या पीएमएलएन के प्लेटफॉर्म पे नहीं जा सकते, क्योंकि उन्होंने उनके ही खिलाफ अलमे बगावत बुलंद किया। तो सबसे पहले उनको मैं खुशामदीद कहूंगी, गुलाम सरवर खान साहब को। उनके आने से पाकिस्तान की जो सियासत के अंदर तो यकीनन एक उनका कलीदी किरदार नजर आएगा, लेकिन इस्तेकाम पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म से मैं ये समझती हूँ कि उनकी वजह से हमारा जो एक पिंडी डिवीजन के साथ जुड़ा ओवरऑल एक सियासी ग्राउंड है, उसके अंदर हमारी टीम मजबूत होगी और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में वो एक हरावल दस्ते का किरदार अदा करेंगे। नहीं, ये बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने डॉक्टर साहबा, लेकिन अब जिस तरह पिछले वीकेंड पे हमने देखा कि आप लोगों ने जलसा किया, उसको कामयाब जलसा बिल्कुल कहना भी चाहिए, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि अभी तक कोई अवामी इज्तिमा में ये जमात नहीं गई है। तो ये फरमाइएगा कि किस हद तक आपको लगता है कि इन इलेक्टेबल्स के साथ इलेक्शन में जाएंगे तो पंजाब क्या फोकस होगा? मुल्क भर में तो आप लोग कोशिश करेंगे, लेकिन असल जो फोकस आपका बज़ाहिर नजर आ रहा है आपकी जमात का, वो पंजाब ही है। तो क्या यही मेन ग्राउंड होगा और इसमें मुकाबला किससे होगा? नून लीग से होगा या असल टारगेट आपका पीटीआई होगा? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जलसे, जुलूस, रैलियां, ये सारा उस सियासी अमल का हिस्सा है और ये हुसन होता है। हमने अपनी होमवर्क करके, पहले नेट प्रैक्टिस करके, हर हल्के के अंदर अपनी टीम को हमने प्रॉपर फील्डिंग सेट करके उसके बाद हम उस सियासी ग्राउंड के अंदर उतरे हैं। सही। जहानिया और खानेवाल में अवाम ने ये साबित कर दिया कि वो जहांगीर तरीन, अलीम खान और इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के मैनिफेस्टो के साथ हैं और उन्होंने उन जमातों को जो नस्ल दर नस्ल गुलामी के तौक उनके गले में डाल के बारियां लगा रही हैं, उनसे उन्होंने लातल्की का ऐलान किया। जो हमारा आप होम ग्राउंड की बात कर रही हैं वो तो पंजाब होगा, लेकिन बाकी सूबों के अंदर भी हम इंशाल्लाह अपना जो हिस्सा है वो जरूर लेंगे। जो आपने बात की कि क्या ये ओवरऑल जो है इसके लिए हमारा पॉलिटिकली क्या आगे मूवमेंट है या किस तरह से हम इलेक्शन के अंदर हदफ क्या रखेंगे, तो देखिए हमारा हदफ वही सियासी जमातें हैं जिन्होंने कई कई दफा मौके मिले, बारियां लगाई और इस पाकिस्तान को आज इस नहज पे पहुंचा दिया कि ना सिर्फ हम डिफॉल्ट की तरफ बढ़ते गए बल्कि कर्जों के बोझ के तले अवाम इस तरह दब गई कि वो अपने बिजली के बिल हों या इन्फ्लेशन के सताए अवाम जो है वो अपने बच्चों को नहीं। डॉक्टर साहब, माजरत कथा कलामी की माजरत नहीं, लेकिन ये फरमाइएगा कि असल आपका मुकाबला किससे होगा? अगर मैं सवाल रीफ्रेज करूं, नून लीग के साथ क्या आगे चल के कोई अलायंस हो सकता है अगर आपका असल फोकस या असल मुकाबला आप पीटीआई को करार दे रही हैं? देखिए, हमारा असल मुकाबला ही पीएमएलएन और दीगर जमातों से होगा। पीटीआई तो हमारे एक घर की बात है। पीटीआई के जो लोग हैं जब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के साथ आ रहे हैं तो डेफिनेटली उनका फोकस और टारगेट भी इस हरीफ को हर सूरत में नीचा दिखाना होगा। तो जब हम हमारा टारगेट एक होगा, मोर्चा एक होगा कि जहां से जिस मोर्चे को या जिस किले को हम जमीन बोस करना चाहते हैं वो रवायती सियासत है, वो गला सिड़ा निज़ाम है, वो हमारे मुल्क के अंदर सियासत के नाम पे जो रोजगार और कारोबार की एक तसलसल रहा है कि सियासत का लबादा ओढ़ के आप इस्तेसाल करें, तो यकीनन हमारा टारगेट जो है वो हमारी सियासी हरीफ जो वही जमातें हैं जो उन हलकों में जीती हैं या वो उन हलकों में अवाम को यरगमाल बैठा के इस वक्त जो है वो एक दफा फिर सबज बाग और खोखले नारे जो हैं वो लेके मैदान में उतरेंगी। अच्छा डॉक्टर साहब, पीटीआई के हम इसलिए नहीं कहते कि हमारा मुकाबला, क्योंकि एक तो पीटीआई की जो हालत है, जो सूरत हाल है, जो उन्होंने अपने पाँव कुल्हाड़ी पे नहीं मारे, खुद जा के जिस तरह उन्होंने कुल्हाड़ी के ऊपर पाँव जोर जोर से मार के
اس جماعت کو جس طرح سے تہس نہس کر دیا، وہ خان صاحب اس کے ذمہ دار ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ آج اگر نواز شریف پاکستان میں دوبارہ واپس آ رہے ہیں تو یہ بھی سہرا جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ جاتا ہے. اچھا. کیونکہ وہ ڈیلیور کرتے، پرفارم کرتے، تو یہ وقت نہ قوم دیکھتی کہ وہ لوگ جن کو تیسری جماعت کو لوگوں نے سپیس دی اور دونوں جماعتوں کے جو ستائے ہوئے لوگ تھے انہوں نے ایک تیسری جماعت کی طرف دیکھا. یعنی اگر خان صاحب غلطیاں نہ کرتے تو میاں صاحب کی واپسی کی راہ ہموار نہیں ہوتی آپ کے خیال میں؟ انڈرسٹوڈ ہے کہ جب وہ ڈیلیور نہیں کر سکے، پرفارم نہیں کر سکے اور انہوں نے اب موسن کشی شروع کر دی، تو ظاہر ہے پھر پاکستان کے لیے بہت سارے ایسے ڈیسیژن جس میں ملک پہلے آتا ہے اور کسی کی ذات بعد میں آتی ہے، تو پھر آپ کو ملک کی خاطر کڑوے گھونٹ بھی ٹھیک، بالکل ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، ایک اور سوال اس حوالے سے دیکھیں، آپ کیونکہ خود بھی پنجاب میں آپ کی پارٹی ابھی مین جلسے بھی کر رہی ہے، وہاں پر بجٹ ابھی کچھ روز پہلے منظور کیا گیا ہے، تقریباً 20 کھرب روپے کا 4 مہینے کے لیے کیا ہے. لیکن جس طریقے سے وہ گورنمنٹ کام کر رہی ہے، تھوڑا سا میں آپ کے اس پہ 2 سینٹس چاہوں گی کہ محسن نقوی صاحب بحیثیت انٹرم سی ایم کام تو کر رہے ہیں، لیکن 6 مہینے کی مدت ہو چکی ہے اس گورنمنٹ کو. پھر پہلے انہوں نے کچھ عرصہ کیا، پھر دوبارہ انہوں نے ایک بجٹ لے کے آیا، اور پھر اس بجٹ میں کچھ ایسے پروجیکٹس کے حوالے سے بھی پیسہ آ رہا ہے، کہاں جا رہا ہے کچھ پتہ نہیں چل رہا. مطلب اگر اس کی ڈاکومنٹیشن کو آپ دیکھیں اس دستاویز کی، تو اس میں یہ نہیں پتا کہ جو غیر ترقیاتی بجٹ ہے وہ کہاں استعمال ہو رہا ہے. اس کے اوپر کوئی پارٹی کھل کر بات نہیں کر رہی ہے پنجاب میں. دیکھیں، سب سے اہم چیز یہ ہے کہ یہ پبلک فنڈ ہے، یہ پاکستان کے غریب عوام کے خون پسینے کی کمائی ہے. یہ ٹیکس پیئر کا جو پیسہ ہے وہ عوام کی جیب سے نکل کے عوام پہ خرچ ہونا یہ آئینی اور قانونی ذمہ داری ہے. اگر ہماری کیئر ٹیکر گورنمنٹ کہیں پہ بھی اپنے دائرہ اختیار سے باہر جا کے کوئی ایسا کام کرتی ہے تو انہیں یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ قانون اور آئین کا شکنجہ جو ہے حکومتوں کے جانے کے بعد ہی حرکت میں آتا ہے، اور یہ جواب دہ سب کو ہونا ہے، اور کوئی ایسا قدم وہ نہ اٹھائے جس کے لیے کل کو ان کو شرمندگی ہو اور جواب دینا ان کے لیے ناممکن ہو جائے. کیونکہ جو ان کا جتنا استحقاق اور اختیار ہے اس کو استعمال کریں. ٹھیک، بالکل ٹھیک. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، یہ جو پرائم منسٹر صاحب ہیں حوالے سے ہر کچھ دنوں کے بعد کوئی سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں، آج نواز شریف صاحب تک نے کہہ دیا کہ جو انتخابات ہیں وہ فوری ہونے چاہیے، اور اس کی ضرورت کے اوپر انہوں نے فوکس بھی کیا، اجلاس میں بھی اس پہ بات ہوئی. پھر یہ فرمائیے گا کہ آپ کو کیا واقعی لگتا ہے کہ یہ جو اس وقت سٹیٹ ہے وہ بار بار کلیریفائی کیوں کر رہی ہے کہ جی الیکشن ہونے چاہیے، اگر ڈیلے سے ہو بھی جاتے ہیں تو کوئی بہت فرق نہیں پڑتا، آئین سے انحراف نہیں ہے؟ آخر وجہ کیا ہے ہمارے انٹرم پرائم منسٹر کو اس قسم کے بیانات دینے کی؟ دیکھیں، اننیسیسری یہ ان کی طرف سے سٹیٹمنٹس ہیں جو نہیں دینی چاہیے، اور کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کو کم بولنا چاہیے. ان کے کام جو ہے یا ان کا جو ذمہ داریاں اور فرائض ہیں وہ زیادہ نظر آنے چاہیے. لیکن کچھ ان کے نادان دوست ان کو جس طرح پبلک ایکسپوجر دے رہے ہیں اور جس طرح ان کو ایکسپوز کر رہے ہیں پبلک کے اندر لے جا کے، تو یہ ان کے خیر خواہ نہیں ہے. کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان بے شک وہ کیئر ٹیکر ہو یا الیکٹڈ پرائم منسٹر ہو، اس کی ایک اپنی حیثیت، پہچان اور شناخت ہوتی ہے اور ایک وقار ہے. تو ہمارے ملک کا پرائم منسٹر جو ہے اس کا قد اور اس کی شان بان ٹھاٹ پاٹ ایسی ہونی چاہیے کہ ہم دنیا کے سامنے اس کا تعارف کراتے ہوئے فخر محسوس کریں. تو یہ ان کو ٹگا ٹوکری کر کے کبھی کہیں لے جانا کبھی کہیں لے جانا یہ ان کی شان کے بھی خلاف ہے. تو ان کو بھی اس پہ احتیاط کرنی چاہیے، اور خاص طور پہ وہ سٹیٹمنٹس جو ان کی کاز کو ڈیمیج کریں. کیونکہ نیشنل کاز اس وقت نیشنل انٹرسٹ اور پبلک انٹرسٹ جو ہیں وہ سپریم ہے. تو ان کے حوالے سے سٹیٹمنٹ دیتے ہوئے انہیں تھوڑا سا جو ہے محتاط رہنا چاہیے، اور جس سے بہام پیدا ہو، غلط فہمیاں جنم لیں یا کوئی غیر یقینی صورتحال جو ہے اس حوالے سے وہ مزید پرووک ہو، ان کو سٹیبلٹی کی باتیں کرنی چاہیے اور قوم کو امید دینی چاہیے. اور قوم ان کی طرف دیکھ رہی ہے اور انہیں اس حوالے سے ان اندھیروں سے قوم کو نکالنے کے لیے
ٹھیک ڈاکٹر صاحب آپ درست کہہ رہی ہیں، وہ ہر وقت بکھیرنی چاہیے. ایک چھوٹا سا سوال کیونکہ وقت ختم ہو چکا ہے اس سیگمنٹ کا، یہ فرمائیے گا کہ لیکن وہ جو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں اس سے کیا آپ نے بھی خود ابہام کا لفظ استعمال کیا، تو آپ کو واقعی لگتا ہے کہ کوئی ابھی ان کلیئرٹی موجود ہے کہ الیکشن ہو سکتا ہے ڈیلے ہو جائیں؟ یعنی آپ کو بھی کیا ماحول میں ایسی کوئی محسوس ہو رہی ہے کنٹروورسی؟ دیکھیں مجھے تو یہ جو ہماری حلقہ بندی کی حتمی لسٹ ہے اس کے بعد 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہوتے جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ مارچ کے اندر آپ کا الیکٹورل کالج جو ہے یا پورا پارلیمنٹری پروسیس آپ کا مکمل ہوتا ہے، اور سینٹ جو ہے وہ نامکمل ہو جائے گی اگر آپ نے مارچ سے پہلے یہ پروسیس مکمل نہ کیا. تو آپ کی کانسٹیٹیوشنل بائنڈنگ جو ہے فیڈریشن کے سارے یونٹس کو یکجا کرنے کی، وہ اس الیکشن سے ہی جڑی ہیں، اور اس لیے میں اس میں تھوڑا سا جو ہے بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے رہی ہوں کہ نیت ٹھیک ہے ان کی، لیکن حالات صورتحال کسی جگہ پہ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی ان کے لیے چیلنج ہے تو ان کو وہ چیلنج بھی قوم کے سامنے لانا چاہیے. پہیلیاں بجانے کی بجائے قوم کو اعتماد میں لیں، اور قوم یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے ملک کے لیے ہر حال میں ہر قربانی دینے کو تیار رہتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہ قربانی جو ہے وہ کاز کے لیے ہو رہی ہے یا کسی کی ذات کے لیے ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک، بالکل اگر وہ نیشنل کاز کے لیے ہے تو یہ قوم اس نیریٹو کے پیچھے کھڑی ہوگی، لیکن قوم سے سچ بولا جائے اور سچ سن کے قوم جو ہے آپ کو کوئی بہتر راستہ دے سکتی ہے. ٹھیک، بالکل ٹھیک. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحب قیام پاکستان پارٹی سے ہمارے ساتھ موجود تھیں. یقیناً ہر گزرتے دن کے ساتھ ایک اضافہ اس پارٹی کو مستحکم کر رہا ہے، استحکام بخشا ہے. جہاں تک نون لیگ کی پالیٹکس کے اوپر بات کی، ایک مختصر وقفہ، اس کے بعد نون لیگ کی ہی نمائندگی سے ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ آیا نواز شریف صاحب نے چاروں صوبوں میں جا کے دورے کرنے کی بات تو کر دی ہے، لیکن پنجاب کے علاوہ کسی صوبے میں اس حوالے سے کوئی تیاری کی بھی گئی ہے یا پھر نہیں، یہ انہی سے جانیں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف صاحب نے بالآخر اجلاسوں کی صدارت کا آغاز تو کر دیا ہے، لیکن ان کے سامنے چیلنجز کی ایک طویل فہرست موجود ہے، اور اس فہرست میں یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ آیا پنجاب کے اندر جہاں پر اپنی ساکھ کو بہتر کرنے کی نون لیگ کوشش کر رہی ہے، اس کے علاوہ دیگر صوبوں میں نون لیگ کا کیا حال ہے؟ خاص طور پر اگر سندھ کی بات کریں تو وہاں پر نہ صرف یہ کہ ری اسٹرکچرنگ کی بڑے پیمانے پر ضرورت ہے، بلکہ اس کے علاوہ یہ بھی دیکھنا ہے کہ آیا پاکستان پیپلز پارٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا نون لیگ، جس کے بارے میں یہ خبریں تھیں کچھ وقت تک پہلے کہ وہ ایک الائنس کا حصہ بنے گی تاکہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کمزور کیا جا سکے، تو کیا پریکٹیکل گراؤنڈ کے اوپر ایسا ہو بھی سکے گا یا پھر نہیں؟ کیونکہ نون لیگ کے پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ تصادم کی سیاست کرنے کا بظاہر کوئی ارادہ نظر نہیں آتا ہے، لیکن اس کے باوجود اگر میاں صاحب دورے کریں گے مختلف صوبوں کے تو پھر دیکھنا ہوگا کہ جو دوسرا بڑا صوبہ ہے وہاں پر نون لیگ کیسے اپنے قدم جماتی ہے. اور اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ مسلم لیگ نون کے رہنما اور سابق سربراہ FIA بشیر میمن صاحب موجود ہے. بشیر صاحب سر بہت شکریہ. سر ویسے تو آپ نے ابھی کچھ وقت پہلے نون لیگ میں شمولیت اختیار کی ہے، لیکن سر چیلنجز سندھ میں بے شمار ہیں نون لیگ کے لیے. کچھ وقت پہلے الائنس کی بات ہوئی تھی کہ GDA MQM کے ساتھ الائنس کیا جائے گا. سر اس وقت گراؤنڈ پر کیا سچویشن ہے؟ کچھ ٹائم آپ گزار چکے ہیں، آپ کو ایک کمیٹی کا ہیڈ بھی بنایا گیا تھا، لیکن اوور آل آپ کو کیا لگتا ہے کہ کتنی مشکلات نون لیگ کے لیے سندھ صوبے کے حوالے سے ہو سکتی ہیں؟ السلام علیکم بیٹا، آپ کو اور آپ کے ویورز کو السلام علیکم. آپ کے چینل کی بڑی مہربانی اور آپ کی بڑی مہربانی کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں آپ کے پروگرام میں آ کر کے اپنے ویوز دوں. میں آپ کو ایک عرض کروں کہ الیکشن میں، جمہوریت میں، ووٹنگ میں حصہ لینا ہر پولیٹیکل پارٹی کا حق ہے. کاپی رائٹس کسی کے پاس بھی نہیں ہے. نمبر 1. نمبر 2، ہم انشاءاللہ قائد ہمارے واپس آئے ہیں، وہ ظاہر ہے کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی ہم نے بنائی ہوگی، اور انہوں نے بھی کوئی اسٹریٹجی ضرور ان کے ذہن میں ہوگی. وہ انویل ہوگی انشاءاللہ بہت جلد، بہت جلد. ہم بہت بڑے پیمانے پہ سندھ میں انشاءاللہ ایک طرح سے آپ سمجھ لیں کہ متحرک آپ کو نظر آئیں گے. ایک تو آپ کو متحرک نظر آئے تھے جب یہاں سے قافلہ جا رہا تھا،
उस वक्त भी आपको नजर आया जो रिएक्शन था आम पाकिस्तानी का, आम सिंध के लोगों के रहने वाले का, दैट वाज अनएक्सपेक्टेड। उसी को नज़र में रखते हुए हम अपने लाइक माइंडेड पॉलिटिकल पार्टीज के साथ, हम सबके साथ मिलके पहले भी चलते रहे हैं, अभी भी चल सकते हैं, और किसी के खिलाफ एंटी नहीं होता बेटा। इट इज ऑलवेज प्रो पीपल एंड प्रो डेमोक्रेसी, इट इज ऑलवेज प्रो इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान। ये हमें देखना होगा कि कौन ऐसा आदमी है जो पाकिस्तान को इस इकोनॉमी के भंवर से निकाल सकता है, कौन ऐसा आदमी है जो सिंध में जो लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही है, जो पाकिस्तान, जो सिंध में जो एडमिनिस्ट्रेटिव कोलैप्स है एक तरह से मैं कहूँगा, उसको कौन ठीक कर सकता है। ये इसमें कोई बुराई नहीं है, और पहले के तजुर्बात और पहले के जो पास्ट हिस्ट्री, प्रीवियस कंडक्ट ऑफ दिस पॉलिटिकल पार्टी, मियां नवाज शरीफ का जो प्रीवियस कंडक्ट है, आर्मी ऑपरेशन जो हुआ था हमारा एंटी डेकोइट ऑपरेशन, कराची में जो ऑपरेशन डेली बोरी भर लाशें मिलती थी, और फिर जो कच्चे में डिस्ट्रीब्यूशन हुई, कच्चा गरीब लोगों को ज़मीनें बांटी गई, ये हुआ है यहाँ पर पहले सिंध में। और इंफ्रास्ट्रक्चर जो डेवलपमेंट हुआ, फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक छोटे से 2014 में डिसाइड किया था मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ने कि सिंध में सक्खर से हैदराबाद तक मोटरवे बनना है। सक्खर तक तो बन गया, जो कि उनका डिसीजन था, जो काम शुरू हुआ था, लेकिन सक्खर से हैदराबाद के जो पैसे आए थे वही बिल्कुल नहीं बेटा, नहीं, वो मैं आपको एक और खबर दे रहा हूँ जी जी कि उस पे पैसे जो आए थे वो खा गए। आपको पता है? जी जी हाँ, उसमें से 7 अरब रुपए खा गए। सर कौन खा गया? करप्शन की नजर हो गया, वो नैब का रेफरेंस चल रहा है। सर कौन खा गया? कौन खा गया? अच्छा, फिर उसके बाद जी बेटा, सर कौन खा गया? पीपल्स पार्टी खा गई। जाहिर है हुकूमत। बेटा 2 डिप्टी कमिश्नर्स थे, उन्होंने सिंध बैंक से पैसे निकाल के ले गए। एक तो भाग गया अजरबैजान और दूसरा जेल में पड़ा है, उसके साथ को अक्यूज्ड भी है। अभी वो इन्वेस्टिगेशन चल रही है इंशाल्लाह, और इन्वेस्टिगेशन इंशाल्लाह फाइनल होगी। फिर उसके बाद सर लेकिन वो पॉलिटिकल पार्टी से तो नहीं थे ना, ये खबर आई थी कुछ माह पहले, लेकिन सर ये पॉलिटिकल पार्टी के तो नहीं, तो सरकारी अफसरान थे ना। तो सरकारी अफसरान तो आपको पता है कि किसी भी सूबे में हो, वो तो जब पैसे खाने होते हैं तो खाते हैं, तो उसमें पार्टी को तो इल्जाम नहीं दिया जा सकता। बेटा बात यह है कि जो गवर्नमेंट होती है ना, गवर्नमेंट वो पार्टी की होती है या कोई कोलिशन की गवर्नमेंट होती है, ओवरऑल रिस्पांसिबिलिटी उसकी होती है। ओवरऑल उसकी रिस्पांसिबिलिटी थी ये पैसों को संभालना, और अफसरों को लगाया तानिया तो उन्होंने ही किया होगा। और चले उसको हम खामखा में मैं इन्वेस्टिगेशन को गाइड नहीं करता, इन्वेस्टिगेशन होगी, आपको पता लग जाएगा। अच्छा, फिर उसके बाद जी आपने वाहिद 15 साल में, वैसे मैं बात कर रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये कोई इलेक्शन का कोई मैं बयानिया बना रहा हूँ। 15 साल में 2000 अरब का बजट है साल का, 30,000 अरब, आप उसको 10,000 अरब निकाल देंगे, शुरू में कम होगा। 20,000 अरब का बजट खर्च हुआ है 15 साल की इस पिछली पिछली पार्टी की हुकूमत में। 20,000 अरब, आप पता नहीं कभी सिंध का आपने कोई ट्रैवल किया है इंटीरियर सिंध में, या कभी कराची आई हैं, नहीं आई हैं, आपको लग जाएगा पता। अच्छा, लेकिन बशीर मेमन साहब, सर मुझे एक सवाल की इजाजत दें। आप दुरुस्त कह रहे हैं, आप खुद एक ऐसे इदारे में रहे जो कि इस सारी चीजों को इंटेरोगेट करता रहा है। सर लेकिन 2 सवाल हैं। नून लीग तो इस वक्त मुफाहिमत की सियासत के नाम के ऊपर वापस आई है। जरदारी साहब ने एक जगह पर खड़े होकर ये कहा है कि जी मैंने ही सबसे पहले नवाज शरीफ साहब को कहा था कि वतन वापस आए, मेरे कहने पे आ गए, और देखिए उन्होंने बड़ा जबरदस्त फैसला किया। अब ये फरमाए कि जब वो मुफाहिमत की सियासत करेंगे तो वो तो पीपल्स पार्टी से सींग लड़ा ही नहीं सकते। आप जो बातें कर रहे हैं वो बिल्कुल दुरुस्त है सिंध के हवाले से, लेकिन सर फिर वो कैसे इन बातों को सामने लेके आएंगे जब उन्होंने पीपल्स पार्टी को साथ लेके चलना होगा? मैं अपने एक कारकुन होने की हैसियत से ये मैं अपने जज्बात आपको बता रहा हूँ। जी जी।
آپ سمجھتے ہیں کہ میرے قائد کے جذبات میرے جذبات سے مختلف ہو سکتے ہیں؟ وہ ایک عام سندھی کی پکار کو نہیں سنیں گے کہ ہمیں بھی پنجاب جیسی ترقی دو، ہمیں بھی پنجاب جیسا لا اینڈ آرڈر دو، ہمیں بھی زندگی کے جو ایجوکیشن ہے، جو ہیلتھ ہے، اس کی جو فیسلٹیز آپ نے وہاں پہ کی تھی وہاں پر ہمیں بھی دیں. بالکل. آپ سمجھتے ہیں یہ جو اتنے ہمیں لوگ ملے جو کہ ہمیں لوگوں کو ناراض کرنا پڑا، یہ سارے کے سارے اس لیے جا رہے تھے کہ انہوں نے لاہور گھومنا تھا؟ نہیں، وہ اس لیے جا رہے تھے کہ وہاں پر جا کر کے اجرک اور سندھی ٹوپی میں ہزاروں کی تعداد میں اس لیے میاں نواز شریف صاحب کا استقبال کرنے گئے تھے کہ خدا کا واسطہ ادھر آ جائیں. ابھی تھوڑا ہماری حالت دیکھیں، اب ہم اس پوزیشن میں نہیں ہیں کہ ہم کسی بھی مفاہمت کا شکار ہوں. ہم بالکل اس دہانے پہ پہنچ چکے ہیں کہ اٹ از unbearable now. میں تو میرے قائد کے بھی یہی جذبات ہوں گے ڈیفینیٹلی. وہ جب آئیں گے ان کو پتہ لگے گا، انہوں نے آج اعلان کیا ہے کہ وہ چاروں صوبے میں جائیں گے. جب آئیں گے، جب لوگوں کو یہاں پہ حالت اظہار دیکھیں گے، ڈیفینیٹلی ان کا بھی ظاہر دل عوام کے ساتھ دھڑکتا ہے. دل عوام کے ساتھ دھڑکتا ہے. جب پاکستان نے ان کو پکارا تو وہ چلے آئے. تو ابھی انشاءاللہ آئے ہیں تو ظاہر ہے ہمارے لیے بھی اتنا ہی بھلا ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ لیکن عام آدمی کے لیے سر آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں سر. ان کے حوالے سے فالوورز جو ان کے ہیں وہ تو یہی سوچیں گے. لیکن سر آپ سندھ کی اگر سچویشن دیکھیں تو ایم کیو ایم کا ایک اپنا سٹیک ہے، جی ڈی اے کا اپنا سٹیک ہے، پھر اسٹیبلشمنٹ کا بھی کچھ رول رہا ہے. اب یہ فرمائے گا کہ کسی قسم کے الائنس کی جو خبریں کچھ وقت پہلے آتی رہیں، تو کیا نون لیگ ایسا کوئی گرینڈ الائنس بنائے گی جس میں آئسولیٹ کر سکیں پیپلز پارٹی کو؟ اس کے اوپر بات تو ہوئی ہوگی کم از کم. میں دیکھیں میری وہ حیثیت نہیں، پہلی بات تو میں کہوں گا. مولانا فضل الرحمان صاحب ایک عالم دین ہے. میں ان کی عزت کرنے کی وجہ ایک تو وہ عالم دین ہے، دوسری وجہ یہ ہے کہ بہت ہی دور اندیش سیاستدان ہیں. انہوں نے 2 مہینے پہلے میرے پی ایم ایل این جوائن کرنے سے پہلے انہوں نے ایک مرتبہ ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ جے یو آئی مسلم لیگ فنکشنل، جی ڈی اے اور ایم کیو ایم اور پی ایم ایل این مل کر ہم الیکشن لڑیں گے پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی کے بغیر. یہ انہوں نے اسٹیٹمنٹ کیٹیگوریکلی دیا تھا. میں ان جیسے سیاستدان سے ناپختہ اسٹیٹمنٹ کی توقع بالکل نہیں کرتا ہوں. وہ انتہائی پختہ اور انتہائی دور اندیش اور انتہائی ظاہر ہے میں عزت کرتا ہوں، ظاہر ہے وہ ایک الگ بات ہے. لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا جو کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ اس میں مجھے رے آف ہوپ نظر آئی. بالکل ٹھیک، مجھے رے آف ہوپ نظر آئی. اور عام سندھ کا رہنے والا اس میں رے آف ہوپ دیکھتا ہے. اور ایم کیو ایم، جے یو آئی ایف اور جو مسلم لیگ فنکشنل، جی ڈی اے، یہ سارے آپ دیکھیے گا آپس میں مل کے. مطلب میں تو مولانا صاحب کی ظاہر ہے دور اندیش سیاستدان، انہوں نے بات ویسی تو نہیں کی ہوگی نا. ٹھیک، بالکل ٹھیک. اچھا سر، ایک سوال اور، وہ یہ کہ ہر جگہ پہ ایک الزام لگ رہا ہے نون لیگ کے اوپر، اور سب سے پہلے یہ الزام جس جماعت نے لگایا وہ آپ ہی کے صوبے سے ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی ہے کسی کو. اب یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے کہ پیپلز پارٹی نے سب سے پہلے یہ بات کی، اور وہ ڈیمانڈ کس سے کر رہے ہیں لیول پلینگ فیلڈ کا، یہ بھی انہوں نے واضح نہیں کیا. لیکن کیا واقعی آپ کو لگتا ہے کہ اس قسم کے سٹیٹمنٹس آنا جماعتوں کی طرف سے نون لیگ اور پھر اس الیکشن دونوں کو کنٹروورشل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے؟ اب میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. آپ جرنلسٹ ہیں اور انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں. یہ جو حکومت ہے سندھ میں، اصل تو جو الیکشنز ہیں وہ تو کروانے تھے پروونشل گورنمنٹ نے. یہ جو حکومت ہے یہ ایکسٹینشن ہے پیپلز پارٹی کی. پیپلز پارٹی کی ایکسٹینشن ہے. میں تو کہتا ہوں لیول پلینگ فیلڈ مانگنے سے پہلے یہاں پہ لیول پلینگ فیلڈ پیدا کرے. سندھ میں ابھی تک تو جو سیکریٹریز ہیں وہی ہے جو سسٹم کا حصہ تھے. سسٹم تو آپ کو پتا ہے نا، یہاں پہ سندھ میں ایک سسٹم چلتا ہے. جی بالکل سر. سسٹم ابھی تک چل رہا ہے. میں خوشخبری دے رہا ہوں آپ کو، سسٹم ابھی تک چل رہا ہے.
اور یہ ہو سکتا ہے بلاول صاحب کے لیے خوشخبری ہو کہ سسٹم آپ کا چل رہا ہے ابھی تک سندھ میں اور آگے بھی چلے تبھی گا. آپ اتنے کانفیڈنٹ ہیں. نہیں انشاءاللہ یہ سسٹم ختم ہوگا. اللہ کا حکم ہے. بندہ سوچتا کچھ اور ہے, خدا اس کا فیصلہ کچھ اور کرتا ہے. یہ فیصلے میرا اللہ کرتا ہے. میرا یہ یقین ہے. آپ دیکھیے گا انشاءاللہ یہ سسٹم بھی ختم ہوگا اور پھر آپ کو پتہ لگے گا کہ کہاں پہ کون اسٹینڈ کرتا ہے. ہمارا جو ایجنڈا ہے وہ تو ان کا ایجنڈا تو 15 سال انہوں نے امپلیمنٹ کر لیا کہ جاتے جاتے 1 سال پہلے پاپولیشن ہماری بڑھ رہی ہے اور سندھ حکومت کہہ رہی تھی 14 سال 15 سال کے بعد کہ گھوسٹ اسکولز ابھی تک موجود ہیں. اسپتال میں دوائیاں نہیں ہیں. اسپتالوں میں بی ایچ یوز میں جا کر کو دیکھیں. چلے لیکن تو بشیر انہوں نے صاحب اپنا اس کے ایجنڈا اوپر 15 سال امپلیمنٹ کیا. سر اس کے اوپر نا کسی دن تفصیل سے آپ سے ڈیبیٹ کریں گے کہ یہ جو پیپلز پارٹی کلیم کرتی ہے کہ ہم نے تھر کو بدل دیا, یورپ بنا دیا, ہم نے سندھ میں یہ کر دیا, یہ فلانی پروجیکٹ شروع کر دیے, اس کے اوپر کسی دن تفصیل سے آپ کے ساتھ نشست کریں گے کیونکہ آج کا ہمارا سیگمنٹ خاص طور پر نون لیگ کی اسٹریٹجی کے حوالے سے تھا. بڑی نوازش آپ کی, آپ نے میں وقت دیا. انشاءاللہ سر آپ سے کسی اور پروگرام میں اس پہ تفصیلی بات کروں گی. یقیناً نون لیگ کے حوالے سے بشیر میمن صاحب جو اپنا ٹیک دے رہے تھے وہ امپورٹنٹ ضرور تھا, لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا واقعی نون لیگ سندھ کے لیے جو کچھ پلان کر رہی ہے پریکٹیکلی وہ نظر بھی آتا ہے یا پھر نہیں. ایک مختصر وقفہ, اس کے بعد بات کرنے جا رہے ہیں کہ ملٹری کورٹس کے حوالے سے سپریم کورٹ نے فیصلہ تو کر دیا, لیکن یہ فیصلہ جو ہے اس کے نتائج اچھے ثابت ہوں گے یا برے یہ آنے والے ہفتوں میں واضح ضرور ہوگا. لیکن یہ ضرور واضح ہو چکا ہے کہ ملٹری کورٹس کے اوپر نہ تو عدلیہ مطمئن تھی اور نہ ہی جو انسانی حقوق کے ادارے ہیں وہ مطمئن نظر آتے تھے. کیا واقعی دیگر ادارے سے مطمئن ہے یا پھر نہیں, اس فیصلے سے اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں عدلیہ کی طرف سے اہم ترین کیسز کے فیصلے سنائے جا رہے ہیں اور کئی ایسے کیسز جو کہ پینڈنگ تھے ان کو منطقی انجام تک پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے, وہیں کچھ وقت پہلے ملٹری کورٹس کے حوالے سے جو فیصلہ ہوا اس کی باز گشت ابھی تک سنائی دے رہی ہے. آیا سویلینز کے ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہونے چاہیے یا پھر نہیں, اس فیصلے کو کالعدم تو قرار دے دیا گیا, لیکن اس کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا اس فیصلے کے اثرات کیا ہوتے ہیں. اسی کے اوپر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر ماہر قانون راجہ خالد ایڈوکیٹ صاحب. راجہ خالد صاحب سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر یہ فرمائیے گا کہ اس فیصلے کے بعد ایک ڈیبیٹ چل پڑی ہے کہ آیا یہ فیصلہ درست تھا یا غلط تھا, اس سے اچھے اثرات مرتب ہوں گے یا غلط اثرات مرتب ہوں گے, کیونکہ جو الگ الگ طبقہ فکر ہیں ان کی طرف سے الگ الگ سوچ کی عکاسی ہو رہی ہے. سر ٹیکنیکل گراؤنڈ کے اوپر آپ اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سنا مرزا صاحب گزارش یہ ہے کہ یہ ملٹری کورٹس میں سویلین کا ٹرائل تو پہلی دفعہ نہیں ہو رہا تھا, کہ پہلے بھی یعنی 1952 کا آرمی ایکٹ ہے, اس کے فوراً بعد 1953 میں ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہوا سویلینز کا, پھر 1967 میں باضابطہ طور پہ سیکشن 2D1 اور 2D2 وہ ڈالی گئی, اور یہ جو سیکشن 2D انسرٹ کی گئی اس میں پوری صراحت کے ساتھ بتایا گیا کہ سویلینز کا ان حالات میں ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو سکتا ہے. یہ ایک جو کامن سی بات ہے جو عام بندہ بھی سمجھ سکتا ہے کہ ہزاروں سویلینز ہیں جو منسٹری آف ڈیفنس کے انڈر کام کرتے ہیں, ان کے حساس اداروں کے اندر کام کرتے ہیں, تو کل وہ جب فائنگ شروع کر دیتے ہیں, جاسوسی شروع کر دیتے ہیں, سیڈیشن کا چارج ان پہ لگتا ہے, لوگوں کو سیڈیوس کرتے ہیں, اور پھر جب ان کے ساتھ پروسیڈنگ شروع ہو تو وہ کہیں یہ پلی لے لیں کہ ہم سول ہیں لہٰذا ہمارا ٹرائل ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا, اور پھر وہ سول کورٹس میں جا کے سارا کچھا چھٹا جو ملک کا ہے, جو ملک کی سلامتی سے ریلیٹڈ باتیں ہیں, سیکرٹس ہیں, وہ وہاں پہ ڈسکلوز کریں اور ملک کی سلامتی کے لیے, ملک کی سیکورٹی کے لیے, ملک کی سیفٹی کے لیے خطرے کا باعث بن جائیں. یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہے سپریم کورٹ کا, اس سے دہشت گردوں کی حوصلہ افزائی ہوئی. یہ ملک پہلے ہی شدید دہشت گردی کا شکار ہے. اب جو سول عدالتیں ہیں ہماری, ان کی صورتحال یہ ہے کہ جہاں پہ ججز محفوظ نہیں ہیں, وکلا محفوظ نہیں ہیں, پروسیکیوٹرز کو قتل کر دیا گیا, اسی طرح جو گواہ ہیں, وٹنسز ہیں, وہ محفوظ نہیں ہوتے, کوئی پروٹیکشن نہیں ہوتی.
फिर हमारी जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन सिस्टम है या जो हमारा क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो काफी हद तक फेल हो चुका है, वो नाकाम हुआ है दहशतगर्दी को कर्ब करने में, दहशतगर्दों का इंसदाद करने में। नहीं पूरी सर, तरह से माजरत, मुझे एक सवाल की इजाजत देने राजा साहब। सर ये बताइएगा कि जो फैसला आया वो तो उसमें फोकस तो 9 मई का वाकया था कि उसमें जो सिविलियंस शामिल थे। सर क्या ऐसा नहीं होता, क्योंकि इसमें थोड़ा हमें भी गाइड करें कि जो लोग जो फौज से रिलेटेड जो इश्यूज होते हैं उन इश्यूज का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में होना चाहिए। ये तो एक ऐसा इंसिडेंट था जिस इंसिडेंट को फिर जवाब बनाया गया कि इसमें जो सिविलियंस इन्वॉल्व थे उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं होना चाहिए। तो ये क्या इसकी वजाहत करते हैं कि क्या इसमें कोई तफरीक मौजूद है? देखिए ना, बात ये है कि जो मिलिट्री एक्ट है हमारा, आर्मी एक्ट है सॉरी, उसकी मैं जिस सेक्शन का आपको हवाला दिया उसमें वाज़ेह तौर पे लिखा हुआ है कि अगर सिविलियन वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे हमलावर हो, आर्मी की बिल्डिंग्स पे, आर्मी के अदारों पे, आर्मी के आर्सनल पे वो हमलावर होंगे, राइट अंडर मिलिट्री कोड। ठीक है, ये वाज़ेह तौर पे उसमें। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि हमारा इतना ये जो 9 मई का वाकया इसी के तनाजुर में देख लें कि ये बात सच नहीं है कि जीएसक्यू पे हमला हुआ। अगर तालिबान जीएसक्यू पे हमला करें तो उनका मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो और वो सजाएं पाएं और उन्हें हैंग कर दिया जाए, और कोई अगर XYZ जाके वहां पे हमला करे तो उसका केस भी एट पार होगा, उसी के साथ उन्हें देखा जाएगा, ना कि आइसोलेशन में। नहीं, ये तो पॉलिटिकल पार्टी थी। पॉलिटिकल पार्टी उस वक्त तक पॉलिटिकल पार्टी है, उस वक्त तक उसे फ्रीडम ऑफ प्रोटेस्ट, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन हासिल है, जब तक वो हदूद क़यूद के अंदर या लिमिट्स के अंदर रह के एहतजाज करती है। जीएसक्यू पे हमला हो, कल खुदा न खास्ता हमारी जो एटॉमिक पावर है या वहां पे जाके लोग एहतजाज शुरू कर दें और उधर पथराव शुरू हो जाए, या फिर ये है कि आप जितने एयर बेसिस थे वहां पे हमलावर हों, जो आर्मी की मिलिट्री हमारे जो शोधा थे, शोधा की यादगारें आप तोड़ दें, आप ऑर्डर है उसकी रिहाइश पे हमलावर हों। कैसे अपने आप को जस्टिफाई करते हैं कि हम दहशतगर्द नहीं? एक दहशतगर्द के लिए कुछ और कानून हो, दूसरे दहशतगर्द के लिए कुछ और कानून हो, ये नहीं हो सकता। जब मैं एज एन एडवोकेट एक ऐसा ऑफेंस कमिट करता हूँ जो दहशतगर्दी की डेफिनेशन में आता है, तो फिर मैं एडवोकेट से काम है टेररिस्ट हो गया। ऐसी ही सूरत 2 मई के हवाले से है, और इस पे एक दफा नहीं बल्कि बार बार सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने, पाकिस्तान की हाई कोर्ट्स ने सिविलियन के ट्रायल्स को देखा और उन्होंने इस तरह का फैसला नहीं दिया। उन्होंने कहा कि ठीक है, इन्हें आप फेयर ट्रायल का मौका दें, जहाँ भी फेयर ट्रायल हो, अपनी मर्जी का वकील समाज का मौका दिया जाए, राइट ऑफ ऑडियंस हो। तो ये बिल्कुल ठीक से पॉइंट आ गया आपका, लेकिन वक्त की कमी के बायस मुझे इस सेगमेंट का अख्ताम करना पड़ेगा। बहुत शुक्रिया राजा खालिद एडवोकेट साहब, माहिर कानून हमारे साथ। यकीनन अब देखना ये होगा कि आया हुकूमत वक्त इस फैसले के खिलाफ किसी किस्म की कोई अपील करती है या फिर नहीं, क्योंकि बकौल राजा खालिद साहब के कि इससे बहुत से नुकसानात भी हो सकते हैं। अगर आप तफरीक कर देंगे कि कोई एक टेररिस्ट इसमें फॉल करता है और दूसरा नहीं, तो इससे दहशत गर्दों के हवाले से खास तौर पर जो है वो मुश्किलात पेश आ सकती हैं। इसी नोट के साथ प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।